अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम बात करने वाले हैं देसी मुर्गी फार्मिंग के ऊपर कि ये नुकसान ही नुकसान वाला जो टैग इस कारोबार के ऊपर लगा हुआ है उसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करना चाह रहे हैं। हमारे यहाँ क्या है, जैसा कि हम लोग पिछली वीडियो में भी बात कर चुके हैं कि अगर कुछ लोग इसके बारे में मुकम्मल मालूमात नहीं रखते तो वो इसको हरगिज नहीं करें। अब इसमें क्या है, नुकसान ही नुकसान क्यों आता है, ये कुछ चीजें हैं जिनके ऊपर वर्किंग करने की जरूरत है। इस कारोबार को इतना बदनाम किया जा रहा है कि ये सिर्फ नुकसान ही नुकसान का कारोबार है, और वो नुकसान ही नुकसान का कारोबार क्यों है इस फैक्टर के ऊपर कोई भी गौर नहीं कर रहा। हमारे यहाँ कुछ दोस्तों ने अपनी नाअहली की वजह से इस मुनाफा बख्श कारोबार को नुकसान में तब्दील किया और बाद में वही अपना एक्सपीरियंस मार्केट में लोगों के साथ जो लोग पॉजिटिवली इस कारोबार को करना चाह रहे थे या कर रहे थे उनको भी बदजन किया और इस कारोबार को हकीर कारोबार साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन हम लोग जो है इसके ऊपर इसलिए बात कर रहे हैं कि लोग इसके बारे में ट्रुथ को जाने, हकीकत क्या है। हकीकत में ये कारोबार नुकसान ही नुकसान नहीं है, ये नॉर्मल कारोबार है, नॉर्मल बिजनेस है। जैसे नॉर्मल बिजनेस में लॉसेस आते हैं, इसमें भी कभी कभार लॉस आता है, लेकिन अगर आप अपनी अकल फहम और मालूमात या अवेयरनेस या तजर्बे का सही इस्तेमाल करें तो इस कारोबार के जो नुकसानात हैं उनको मिनिमाइज किया जा सकता है। या किसी हद तक इस तरह भी बोले कि मुनाफा में ही आप सारा साल रहते हैं। और कुछ दोस्त हैं हमारे, वो 2-3 महीने कारोबार करते हैं, बाद में देखते हैं नुकसान हुआ, कारोबार छोड़ देते हैं। भाई ये पूरा साल एक कंटिन्यूसली प्रोसेस है जिसको आप फॉलो करते हैं तो फिर मुनाफा आता है। ऐसे नहीं है कि आप 2 महीने नुकसान में गए और अगला महीना फिर नुकसान में। नॉर्मली ऐसा नहीं होता, ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। जैसे नॉर्मल बिजनेस जो है उनका प्रोसेस है, इसको भी एज अ कारोबार आप ट्रीट करेंगे तो नुकसान नहीं आएगा। अब होता क्या है ना, तो किसी हमारे इस दोस्त को ये तौफीक है जो नुकसान उठाता है कि वो ये देखे कि उसके नुकसान के मुहरकात क्या थे। स्टडी तो करना चाहिए ना चीजों को। अगर आप किसी कारोबार में 10 लाख 15 लाख का नुकसान उठाते हैं तो वो क्यों नुकसान हुआ, लेकिन इतनी जहमत वो करता नहीं है। अब आप देखें नुकसान क्यों होता है, ये नुकसान ही नुकसान में क्यों जाता है ये कारोबार, उसमें मेजर मेजर चीजें मैं आपके सामने रख देता हूं। सबसे पहले तो हमारे दोस्त जो है वो ये देखते नहीं कि चूजा कौन सा सिलेक्ट करना है। चूजे की सिलेक्शन के ऊपर ही काम जो है वो खराब कर लेते हैं। उसके बाद मौसम का ख्याल नहीं रखते कि किस मौसम में कौन सा कॉम्बिनेशन चूजों का डालना है। जो चूजे हैं उसमें मेल, उसकी मांग जो है वो सर्दियों में ज्यादा होती है, गर्मियों में कम। छोटा 300 ग्राम 500 ग्राम चूजे का कारोबार करना चाहिए या 1200 ग्राम का, ये कुछ चीजें हैं जिनको सीखने की जरूरत है। अब चूजे की सिलेक्शन नॉर्मली हमारे यहाँ गोल्डन मिस्री नस्ल बहुत अच्छी है, लेकिन उसको जो नए लोग हैं या कुछ लोग उसको अच्छे तरीके से हैंडल नहीं कर पाते। वायरल डिजीजेज जो हैं वो गोल्डन मिस्री को बहुत ज्यादा जो है वो पकड़ती हैं, उसको बीमारियां आती हैं जिसको हैंडल करने के लिए तजर्बा चाहिए। हमारे यहाँ लोगों के पास वो है नहीं। अब उसके बाद कम से कम चलो इतनी जहमत करनी चाहिए कि आपको किसी से मशवरा कर लें कि भाई मैं कौन सा चूजा डालूं, कौन सा मौसम चल रहा है, ये चीजें कोई भी नहीं सोचता। उसके बाद फीड की मकदार, आपको पता है एफसीआर बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि एफसीआर होती क्या है। अब एफसीआर का मेन रोल है कि इसको मैं सादा लफ्जों में आपके लिए बयान कर देता हूं कि जितनी खुराक आप चूजे को डाल रहे हैं और उसके बदले में चूजा कितना वजन कर रहा है, इसको हम लोग एफसीआर कहते हैं, एफसीआर निकालना। अब एफसीआर के ऊपर ही सारा बिजनेस डिपेंड करता है, क्योंकि ये बिजनेस जितना भी देसी मुर्गी का या पोल्ट्री फार्मिंग का, ये वेट के ऊपर है। जितना अच्छा वेट आपका जानदार करेगा उतना आपको ज्यादा मुनाफा आएगा। अब हमारे यहाँ
خوراک کا شیڈیول ہی بہت سارے لوگوں کو پتا نہیں ہے. یہ میں نے دیکھا ہے پریکٹیکلی بہت سارے فارمز کے اوپر وزٹ کر کے. ہمارے دوستوں کو یہ نہیں پتا کہ ہم لوگوں نے خوراک کی مقدار کیا ڈیسائیڈ کرنی ہے اور کس دن کتنی خوراک ڈالنی ہے، اور ہمارے چوزے کا وزن جو ہے وہ کتنے دنوں میں کتنا ہونا چاہیے. یہ چیزیں ہیں جن کو اگر آپ سیکھ لیتے ہیں یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. اب جو لوگ فلاپ ہوئے، جن لوگوں نے اس کاروبار میں نقصان اٹھایا، اگر وہ ہمارے دوست یہ تھوڑی سی محنت کر لیتے، ان چیزوں کے اوپر ورکنگ کر لیتے اور مارکیٹ رینٹس کو اچھے طریقے سے اسٹڈی کر لیتے تو وہ کبھی بھی نقصان نہیں اٹھاتے. اب ایسی بات نہیں ہے کہ وہ کر نہیں سکتے تھے، انہوں نے کیا نہیں. تو اس لیے یہ ہم ویڈیو اس لیے بنا رہے ہیں کہ ہمارے کئی دوست جو ہیں وہ غلط پروموٹ کر رہے ہیں اس کو، دیسی مرغی فارمنگ کو. ہمارے ہاں میں نے دیکھا کہ اگر آپ کسی کو بولتے ہیں کہ میں فارمنگ کر رہا ہوں، دیسی مرغی کا کاروبار کرتا ہوں، تو وہ ایسے دیکھتا ہے جیسے وہ غلط کام کر رہا ہے، حقیق کاروبار بنا دیا ہے. مس انٹرپریٹیشن کسی بھی چیز کی بقا کو خطرے میں ڈالتی ہے. اس لیے میرے بھائی جو لوگ بھی اس کاروبار کو غلط گائیڈ کر رہے ہیں وہ خدارا اس ملک، ان نوجوانوں کے اوپر اور اس کاروبار کے اوپر رحم کریں. انٹرسٹنگ چیز میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اس کاروبار کو کرنے والے ملک پوری کی پوری اکانومی ان کی جو ہے پولٹری فارمنگ کے اوپر ٹکی ہوئی ہے. آپ اس کی بڑی ایگزامپل، انٹرنیٹ بڑا ہوا ہے، آپ جا کے وہاں سے نکال کے اسٹڈی کر سکتے ہیں. اور ہمارے ہاں جتنے بھی نوجوان، ابھی جو نئے نوجوان فارغ ہیں جو اس کاروبار میں آنا چاہ رہے ہیں یا آ رہے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ دیکھو دیکھی کاروبار تو شروع کرتے ہیں لیکن کچھ چیزیں جو ٹیکنیکلی ہیں جن کی ضرورت سیکھنے کی ہے وہ نہیں سیکھ رہے. تو اس لیے اس کاروبار میں نقصان بھی آتا ہے اور منافع بھی آتا ہے. اب اس نقصان کو آپ جو ہے منافع میں تبدیل کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو کیا کچھ چیزیں سیکھنے کی ضرورت ہے. چیزیں کیا سیکھنی ہے؟ کون سا چوزا ڈالنا ہے اور کتنا ڈالنا ہے، یہ بڑا اہم سوال ہے. آپ نے سب سے پہلے اپنا بجٹ دیکھنا ہے، بزنس پلان بنانا ہے، فیزیبلٹی بنا کے اپنا بجٹ ریڈی رکھنا ہے، کیونکہ یہ لائف کا بزنس ہے. اس میں آپ لیزی نہیں ہو سکتے، غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کر سکتے. آپ کے پاس بجٹ ہے نا، فرض کریں 5000 چوزے کا، آپ 4000 چوزا ڈالیں، بیک اپ رکھیں. اب موٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، ایک چوزے کو 1200 یا 1300 گرام تک جانے کے لیے 250 روپے سے لے کے 300 روپے تک کاسٹ آ سکتی ہے اس کی. اس کے حساب سے آپ اپنا بجٹ مینج کر لیں. اب اس میں کیا کیا، خوراک کو سٹڈی کریں جو بڑا مین فیکٹر ہے آپ کے کاروبار کو منافع بخش بنانے میں، کیونکہ خوراک نے ہی گوشت میں کنورٹ ہونا ہے. جو ایف سی آر جس کے اوپر میں بات کر رہا ہوں مشکل نہیں ہے، انٹرنیٹ کے اوپر جائیں، ایف سی آر کا پورا آپ کو ڈیٹیل میں ویڈیوز مل جائیں گی. ایف سی آر کیسے نکالنی ہے، ایف سی آر ہوتی کیا ہے. خدارا کچھ سیکھ لیں، سیکھیں گے تو آپ کا بزنس میں نقصان بھی نہیں جائے گا. خوراک والے سیکشن میں ہمارے چینل کے اوپر بھی آپ کو ایک مکمل ویڈیو مل جائے گی جس میں پہلے دن سے لے کے، بلکہ پہلے گھنٹے سے لے کے ٹل اینڈ 10 ویک تک خوراک کی مقدار کیا رکھنی ہے، کس طرح خوراک دینی ہے اور اس کا آؤٹ پٹ کیا نکلے گا، کتنے گرام خوراک کھانے کے بعد آپ کے چوزے کا وزن کتنے گرام ہوگا، وہ آپ کو ڈیٹیل میں مل جائے گا. اتنا مشکل کام نہیں ہے جتنا کمپلیکیٹڈ لوگوں نے بنا دیا اس کو. اب ہر مرتبہ تو آپ کو سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، پہلا فلاک آپ ڈال لیں گے، اس میں آپ یہ چیزیں لرن کر لیں، سیکھ لیں اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ اپلائی کرتے جائیں. مجھے حتی الامکان یہ امید ہے کہ جو بھی سیکھ کے کرے گا وہ نقصان میں نہیں جائے گا. اب اس کے بعد پانی، کچھ لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ پانی جب چوزے کو ڈالنا ہے اس کا ٹمپریچر کتنا ہونا چاہیے. ہمارے ہاں لوگ کیا ہے، سیدھا ٹینکیوں میں پانی بھرا ہوتا ہے، وہ پانی چوزے کو ڈال دیتے، چوزا بیمار ہو جاتا ہے. نارمل جو چیزیں انسان کے لیے نارمل چاہیے ویسے ہی اس کاروبار کے لیے جو خوراک ہے، ویکسینیشن ہے، اس کے بعد آپ کا پانی ہے، انوائرمنٹ ہے، لیبر، آپ کا جو ماحول ہے وہاں کا، جو جہاں پہ آپ نے فارم بنایا ہے یا چوزے کو رکھا ہوا ہے، وہ بالکل نارمل ہونا چاہیے. ان چیزوں کو سیکھیں اور میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے
کہ آپ سیکھ کے کریں گے تو بہت بہتر کر سکتے ہیں. مجھے پوری امید ہے اپنے نوجوانوں کے اوپر، یہ سیکھ سکتے ہیں اور اس کاروبار کو نقصان میں نہیں منافع میں کنورٹ کریں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں، لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ کسی نہ کسی تک یہ ویڈیو پہنچے گی اور اس کو فائدہ ہوگا تو ہم لوگوں کا مقصد جو ہے پورا ہو جائے گا. اللہ نے کے